لهم إلى الشام يشفرهم من سحب الجود والكرم. والله واسع موجود الخادم البراق مرتب المحراس الرسول المنتهى موجود الموجود سيد المرسلين خاتم النبيين شفاعة المشتاقين شمس العارفين سراج السالكين إتباعي المقربين محب الفقراء إتباعي المساكين سيد استقلال النبي الحرمان إمام الكبتين وسيدنا في الدارين صاحب إكرام الطوشين المشركين والمغربين جد الحسن والحسين مولانا مولانا استقلال عبد القاسم محمد بن عبد الله نور من نور الله يا أيها المشتاقون بين جماعات الجوار وعلي وأصحاب يسلم تسليما محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم हाँ है ना तो हाँ है ना तो हाँ है ना
جو مناتے ہم ہمارے لیے نہیں مناتے تمہارے لیے مناتے ہیں
ہم جو بھی تمہاری رہبری کرتے ہیں ہمارے ہاتھ سے جو ہوتا ہے وہ کرتے ہیں اور ہمارے ہم جو کیا کرتے ہیں ان کو تمہارے حوالے کرتے ہیں اس وقت بہت تمام سلسلے کے جو لوگوں کو ہے جمع کر کے عرس کرنے کا مقصد ہی جو ہے کہ بزرگان دین کے دین کے حوالے اپنے عرصوں کو کرنا اپنی جو تعلیمات ہیں وہ دینا اس کے بعد میں جو ہے ان کو ان کے طرف رجوع کر کے دعا کرنا میرا کام ہے یہاں تک لایا میں اور ابھی جو ہے آپ سنبھالو اس کو اس کا نام ہے عرس ہمارے لیے نہیں کرتے ہم تو مرید لوگ سمجھتے نہیں بات کو اس عرس کا جو مطلب ہے چلو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ سامعین حضرات کو مطلع کیا جا رہا ہے کہ آج اس سما کی محفل میں میں میرے دو مریضوں کو خلافت عنایت کر رہا ہوں جانے کا نہیں ہے Thank you.
نیچے پڑ جائے محمد
محمد سے محبت نہیں ہوتی اللہ Thank you.
کے روبرو کیسا حجاب ہے Thank you.
you
ہماری